बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जी नाज़रीन, मैं हूँ नदीम अस्कर और उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गार्लिक के बारे में। गार्लिक जिसको हम लहसुन भी बोलते हैं और मेडिकल में इसको एलियम सटाइवम भी बोलते हैं। तो ज़माना कदीम से गार्लिक जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है और इसके जो बेनिफिट्स हैं वो अनलिमिटेड बेनिफिट्स हैं, लातादाद इसके जो वो फ़वाइद हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं सारे फ़वाइद को तो कलम बंद नहीं कर सकता, लेकिन कोशिश ये करूँगा कि जो इसके चंद अहम जो इसके फ़ायदे हैं वो मैं इसमें बताने की कोशिश करूँगा। तो गार्लिक के अंदर सबसे पहले तो ये चीज़ जाननी बहुत ज़रूरी है कि इसके अंदर हमें कार्बोहाइड्रेट भी मिलते हैं, इसके अंदर हमें कैलोरीज़ भी मिलती हैं, इसके अंदर हमें प्रोटीन भी मिलती है और फ़ैट भी मिलती है, जो कि बहुत ही कम होता है इसके अंदर। तो गार्लिक के चंद बड़े फ़वाइद में से जो सबसे बड़ा फ़ायदा जो है ना वो गार्लिक करता है, वो ब्लड प्रेशर के लिए ये बहुत अच्छा है। जिस इंसान को ब्लड प्रेशर हो उसको अगर आप 2 हफ़्ते लगातार गार्लिक दें तो आपको इस बात का बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा कि गार्लिक का इस्तेमाल ब्लड प्रेशर के लिए कितना मुफ़ीद साबित हो सकता है। इसके अंदर कुछ ऐसे केमिकल पाए जाते हैं जो कि ब्लड प्रेशर को कम करने में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। दूसरे नंबर पर गार्लिक जो है ये डायबिटीज़ के लिए बहुत ही अहम तस्वर किया जाता है, क्योंकि इसके अंदर सल्फ़र कंपाउंड जो है ना वो पाए जाते हैं जो कि इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करने में मदद देते हैं। तो ऐसे अशख़ास जिनको डायबिटीज़ का मसला हो और वो मेडिसिन की तरफ ज़्यादा नहीं जाना चाहते, तो वो भी अगर गार्लिक का इस्तेमाल करें तो उनके लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इसके अलावा गार्लिक जो है वो इंसान के जो इम्यून सिस्टम है, आपने देखा होगा कि सर्दियों के अंदर अक्सर हमें कोल्ड, फ़ीवर और फ्लू के सिम्पटम्स आने शुरू हो जाते हैं। ये सब इम्यून सिस्टम की वजह से है। अगर आप सर्दियों के अंदर गार्लिक को इस्तेमाल करते हैं तो आपके ये इम्यून सिस्टम को जो ये बूस्ट करता है। इसके अलावा गार्लिक को अगर हम सिरके के अंदर डालकर इस्तेमाल करें, देखा होगा कि आपने कि जो विनेगर होता है उसके अंदर आपने अक्सर शॉप्स पे जाते होंगे तो देखा होगा कि विनेगर के अंदर जो है ना गार्लिक्स की जो क्लोव्स हैं, जो इसकी तुरियां हैं वो पड़ी होती हैं। तो वो अगर आप सिरके के अंदर गार्लिक को डालकर इस्तेमाल करें तो उसके भी लातादाद अनगिनत इसके फ़ायदे हैं। इसके अलावा गार्लिक को अगर आप हनी के अंदर डालकर रख दें 2 से 3 हफ़्ते के लिए, तो कोई भी आप शीशे की बोतल ले लें, उसके अंदर आप हनी डाल लें और उसके अंदर आप गार्लिक की जो क्लोव्स हैं उनको छील कर उसमें डाल दें, 3 हफ़्ते तक उसको पड़ा रहने दें, उसके बाद इस्तेमाल करें तो उससे भी आप देखेंगे कि उसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे आप हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा जो गार्लिक है बहुत ही जो अहम मैं यहाँ पर बात करना चाहता हूँ वो ये है कि आपने देखा होगा कि पुराने ज़माने में हमारे आबा अजदाद जो है ना वो जो बूढ़े हजरात हैं वो क्या करते थे, अगर कोई बच्चा गिर जाता है, उसको कहीं चोट लग जाती है तो वो डॉक्टर के जाने से पहले पहले वो कहते थे जी इसको सरसों के तेल के अंदर गार्लिक को डालकर इसको अच्छी तरह उबाल लिया जाए, और जब ये गार्लिक की जो तुरियां हैं ये जब ब्लैक हो जाएं सरसों के तेल के अंदर तो उस वक़्त उसको निकाल कर चाहे तो आप छान लें, नहीं तो आप ऐसे ही किसी बोतल के अंदर डालकर और उसको मुतासरा हिस्से के ऊपर अगर लगाएं तो उससे आपको दर्द की जो शिद्दत है वो फ़ौरी तौर पर कम हो जाती है। गार्लिक जो है ये
اینٹی سیپٹک کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے، اینٹی بیکٹیریل کے طور پر بھی استعمال ہوتا ہے، اور اس کے اندر اینٹی فنگل ایجنٹ بھی پایا جاتا ہے۔ اب اگر میں آپ کو تھوڑا سا ہسٹری میں لے کے جاؤں تو جنگ عظیم دوم جو ورلڈ وار 2 تھی، اس کے اندر رشین کے پاس اینٹی بایوٹکس جو تھیں وہ ختم ہو گئی تھیں، تو رشین نے کیا کیا، انہوں نے سولجرز کو گارلک دینا شروع کر دیا، چونکہ گارلک کے اندر جیسا کہ میں نے بولا یہ اینٹی سیپٹک بھی ہے، اینٹی بیکٹیریل بھی ہے اور اینٹی فنگل بھی ہے، تو یہ اس کے اندر اس کی ایسی جو پراپرٹیز ہیں اس کی بنا پر انہوں نے اپنے سولجرز کو جو ہے وہ گارلک دینا شروع کر دیا، اور انہوں نے دیکھا کہ اس کے بہت اچھے اثرات جو ہے نا وہ مرتب ہوئے، اور اس کو اس وقت سے اس کو رشین پینیسلین بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نہ کہ اس دور کے اندر گارلک کو بہت ہی زیادہ اس کو پرائیورٹی دی جا رہی ہے، بلکہ زمانہ قدیم کے اندر بھی گارلک جو ہے نا وہ بہت ہی وائڈلی یوز کیا جاتا تھا۔ اب لینا کیسے ہے گارلک؟ اب گارلک کو لینے کا جو سب سے بیسٹ وے ہے وہ را گارلک جو ہے نا وہ اس کا سب سے بیسٹ وے ہے۔ اب وہ کیسے لیا جائے، کتنی مقدار میں گارلک کو لیا جائے؟ آپ اگر اس کی 2 کلووز جو ہیں وہ آپ اس کو چھیل کر وہ آپ کھا لیں تو وہ انسانی صحت کے لیے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے گارلک کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ اس کا جو سب سے بیسٹ وے ہے وہ جو ہے نا را گارلک ہے۔ آپ گارلک کی 2 کلووز لے لیں، 2 توریاں لے لیں، ان کو چھیل کر آپ چھوٹے چھوٹے پیس کر کے ان کو آپ ایسے منہ کے اندر ڈال کے آپ پانی پی لیں، یہ سب سے بیسٹ وے ہے۔ اس کے علاوہ آپ گارلک کو ہانڈی کے اندر بھی ڈال کر استعمال کر سکتے ہیں، اس سے بھی اس کے بہت زیادہ فائدے حاصل ہو سکتے ہیں، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کی جو سمیل ہے وہ اس کی وجہ سے وہ گارلک استعمال نہیں کرتے۔ میں مانتا ہوں اس کا جو سب سے ڈس ایڈوانٹیج جو گارلک ہے وہ اس کی سمیل ہے، وہی اس کا ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے، اس کے علاوہ اس کے سب ایڈوانٹیجز ہیں، بہت زیادہ اس کے فائدے ہیں۔ ہاں، اگر میں آپ سے یہاں پر ایک بات شیئر کرتا جاؤں کہ اگر آپ را گارلک نہیں کھا سکتے، کچھ لوگ ہانڈی کے اندر بھی گارلک نہیں استعمال کر سکتے، تو آپ ایک اور کام کر سکتے ہیں، آپ گارلک پاؤڈر جو ہے نا وہ آپ لیں اور اس کو جو بھی آپ ہانڈی پکائیں اور اس کے اوپر آپ اس کو تھوڑا سا گارلک پاؤڈر ڈال لیں، ایک تو اس کی سمیل نہیں ہوتی اور دوسرا وہ تھوڑی سی زیادہ کوانٹٹی کے اندر آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جن لوگوں کو کولیسٹرول کا مسئلہ ہوتا ہے اس میں بھی گارلک جو ہے نا وہ بہت اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ ریسرچ یہ کہتی ہے کہ 2 سے 3 ہفتے کے اندر اگر آپ ریگولرلی اگر آپ گارلک کا یوز کرتے ہیں تو آپ کا کولیسٹرول لیول جو ہے وہ بہت ہی کم ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے اس کے کچھ گارلک کے بینیفٹس جو کہ میں نے آپ سے شیئر کیے۔ یوں تو بہت زیادہ بینیفٹس ہیں، لیکن جو کامن جو بینیفٹس ہیں جو کہ زیادہ ہمارے استعمال میں جو ہم اس کو ڈیزیز کے خلاف استعمال کر سکتے ہیں، وہ میں نے جیسا کہ بتایا کہ بلڈ پریشر کم کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، ڈائبٹیز کے اندر یہ استعمال ہوتا ہے، اس کے علاوہ اگر آپ کولڈ فلو اور جب بھی یہ ہو جائے تو اس کے وقت آپ گارلک کو کھائیں تو وہ آپ دیکھیں گے کہ اس میں آپ کو بہت اچھا اس کا رزلٹ ملے گا۔ اور پھر جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ تیل کے اندر آپ اس کو ڈال لیں اور تھوڑا سا اسے گرم کر کے کچھ عرصے کے لیے آپ اس کو رکھ بھی سکتے ہیں، اور جہاں پر آپ دیکھیں کسی کے جسم کے حصے میں اگر آپ کو گھٹنوں کا درد ہو جاتا ہے یا کمر میں کوئی درد آ جاتا ہے، تھوڑا سا اس کو گرم کر کے آپ وہاں لگائیں تو آپ کو بہت جلد ہی آپ کو اس سے فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے گارلک کے چند بینیفٹس جو میں نے آپ سے شیئر کرے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔